आई थिंक देयर फॉर आई एम से आई कंज्यूम देयर फॉर आई एम का सफ़र जदीद आदमी का सफ़र है, जिसकी एक ही डेफिनेशन है कि वो सारिफ बन जाए, एक अच्छा कंज्यूमर बन जाए। इंसान बेशक बाद में बनता रहे, सारिफ पहले हमें बन के दिखा दे, और नेक बनने की तो ज़रूरत ही नहीं। लेकिन किसी को भी सारिफ या कंज्यूमर बनाने की, अच्छा कस्टमर बनाने की एक ही ज़रूरत है कि वो आपके कुएं पर आता रहे। और कुएं वाले को कितना यकीन होता है कि जो पानी लेकर गया है भाई, इसको प्यास फिर लगेगी। लेकिन अगर उस प्यास को आर्टिफिशियली ट्रिगर करने का हुनर उसके पास आ जाए, फिर तो कुएं पे सारी उम्र लाइन लगी रहे और कुएं का कारोबार भी बेहतर चले। इसे हम कहते हैं फोबो, फियर ऑफ बेटर ऑप्शन। और जदीद सरमायादाराना निज़ाम इसी के ऊपर खेलता है कि हम हर लम्हे, हमारे घर में इतने कपड़े लटके होते हैं, हमारे पास गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, हमारे पास कई घड़ियाँ होती हैं, हमारे पास कई जूते होते हैं, लेकिन हम इनकी दुकानों के चक्कर लगाते रहें। उसका एक ही हल है, फियर ऑफ बेटर ऑप्शन, कि आपको चीज़ ख़रीदने के बाद एक नए इज़्तिराब में डाल दिया जाए कि भाई इससे भी बेहतर तो मार्केट में थी, और वो फ़लानी जो देखी थी। एक दफ़ा मैं मुल्तान गया तो वहाँ पर एक जूतों की कई दुकानें देखकर मुझे एहसास हुआ कि इतने जूते तो मैं सारी उम्र नहीं पहन सकता जितने मैंने देख लिए हैं आज इस मार्केट के अंदर। तो ये एक अजब बात है जिसके ऊपर हम आज आपकी तवज्जो दिलाना चाहते थे। एक आम आदमी 4000 के करीब इश्तिहारात देखता है। आप सोचिए कि 4000 लम्हे मैं शायद अपने खुदा को याद नहीं करता जितने में मैं ऐसी चीज़ों को, ऐसी अशिया को याद करता हूँ जो शायद मैंने ख़रीदनी भी नहीं, और ऐसी जगहें जहाँ मैंने कभी जाना भी नहीं, वहाँ की बेशबहा इश्तिहारात में देखता हूँ। तो जदीद आदमी को उसके लिए ही बेतबार कर दिया गया, यानी वो अपने ही फैसलों को खुद ही करने के बाद मुकम्मल आज़ादी से खुद को मुक़य्यद महसूस करता है, क्योंकि इनफानाइट लामुतनाही और चीज़ें दर मौजूद है जिसके ऊपर वो हर लम्हे सोचता रहता है। आप इससे भी बढ़कर सोचिए कि 2 कलाइयाँ हैं हमारे पास और घड़ियों के करोड़ों डिज़ाइन हैं, 2 कंधे और 1 कमर है हमारे पास, लेकिन कपड़ों के कई हज़ार डिज़ाइन हैं जो हर लम्हे, हर मौसम में हमें दिखाए जाते हैं कि भाई इनको भी लेके देखो। तो इत्मीनान को जिस कब्रिस्तान में दफनाया जाता है उसको फोबो कहते हैं, फियर ऑफ बेटर ऑप्शन की। यार इससे भी तो बेहतर कुछ हो सकता था। वो ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब वफ़ात पागे, मगर उनको याद कर लिया जाए, और मैं कई दफ़ा याद कर चुका हूँ इसी कॉल पर, भाई आज उदास हो या किसी को खुश देखा है, 1 करोड़ रुपए की आप गाड़ी खरीदें और अगर आपको पता चले कि हमसाये ने वही गाड़ी 98 लाख की लिए, तो 2 लाख के फ़र्क की वजह से आप एक नई बेतमिनानी में जाएंगे और इस बात का शुक्र नहीं अदा करेंगे आपके पास 1 करोड़ था। अगर आप 60 लाख की एक गाड़ी ले और पता चले आप ले कर तो एक बंदा कहे अरे इसका फेस लिफ्ट मॉडल आ गया था, तो आप बैठे बैठे बेतमिनानी में चले जाएंगे और तशक्कुर का मौका नहीं मिलेगा। गो कुरान मजीद में एक ही बड़ी आयत है हमें ये बताने के लिए कि रिस्क कैसे बढ़ता है, और वो है कि तुम शुक्र अदा करो मैं तुम्हें और दे दूंगा। तो आपको शुक्र के शहर से धक्के मार के निकालने का एक ही हल है कि आपको इश्तहारात की मंडी में बिठा दिया जाए, जहां आप नदीदे बच्चों की तरह जो दुकानों पर फिरते रहते हैं, इस ख्वाहिश के साथ कि एक खिलौना उठा लिए, 2 तो 2 बगलों में भी पकड़ लो। वो जैसे पुराने बुत परस्त ने कई खुदा उधर तो कई बगलों में थामे होते थे कि कम है। तो ये फियर ऑफ बेटर ऑप्शन अब जदीद आदमी पे नए अंदाज में है, जिसमें कोई डिविनिटी भी, कोई सेक्रेडनेस भी शामिल, कोई रूहानियत भी शामिल नहीं कि इस काम को करने से शायद मैं बुलंद हो जाऊंगा। अरे भाई जितनी चीज़ें वो तुम पर थोप रहे, तुम पहले से ज़्यादा छोटे हो रहे हो। कंधों पर भारी भारी बेल्टें, तो भारी भारी घड़ियाँ, सब तो पहन के हमने दिखा दिया। तो वो कह रहे हैं भाई ये सब कुछ पहन के इत्मीनान नहीं लेना, बेइत्मीनानी में रहो। मैं आपको सही बात बता रहा हूँ कि एक दफ़ा एक स्टडी पे हमारे साथ कुछ लोगों ने बताया कि सेहतमंद लोगों ने माजूर लोगों को देनी थी ऑटोमेटिक चलने वाली व्हील चेयर्स। तो देखने के बाद दिल में एक हसरत हो रही थी कि यार ये कितनी अच्छी है, कितना महजूज हो रहे हैं ये लोग, तो जो हमारी टांगें क्यों ठीक हैं। जदीद आदमी इतना बेचारा हो चुका है किसी और के पास बेहतर चीज़ देखकर, वो इस बात को जानता ही नहीं है। दूसरी अगर आप एक वो बात देखिए कि फोबो है कि अगर तुम डूब रहे हो और तुम्हें कश्ती मिल जाए तो तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए कि तुम डूबे नहीं, मगर फोबो का मरीज़ बाहर आते ही सबसे पहले दूसरे की कश्ती देखते हैं, यार वो बचा तो है मगर कश्ती पर चप्पू बड़ा अच्छा लगा हुआ। फोबो इस बीमारी का नाम है जिसमें जदीद आदमी को धकेल दिया गया कि वो हर लम्हे इज़्तिराब मेरे इनफानाइट की ख्वाहिश कर बैठे, हर लम्हे लामुतनाही एक को थामे फिर दूसरे को थामे और उससे आगे जाता रहे, और हर लम्हे तराजू लिए अपने फैसलों को नापता रहे, सच मानी में एक दुकानदार बना दिया जाए। हर लम्हे यूटिलिटेरियन एनालिसिस करता रहे कि यार ये लेता तो वो ले लेता। और मार्केटिंग में हम पढ़ाते हैं प्लान्ड ऑब्सोलेसेंस,
کہ چیزوں کو پلان طریقے سے ڈیپریشیٹ کیا جاتا ہے، ایک آئی فون کے بعد اگلے آئی فون کو پلان طریقے سے، بھائی ایک ہی دو اطمینان سے 3 سال لے کے بنا لو جیسا بنانا ہے، مگر وہ ہر سال آپ کو اس لائن میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں نا، فیئر آف بیٹر آپشن کے لیے۔ آپ ایک ہینڈز فری لینے آئیں تو ادھر 70 پڑی ہوتی ہیں، آپ بھائی کہاں سے؟ تو زندگی بفے نہیں ہے، زندگی کوئی ڈنر نہیں ہے جہاں پہ ڈھیروں ڈشیں پڑی ہوئی ہیں اور اب آپ سوچ رہے ہیں بھائی ایک پیٹ ہے، ایک زبان ہے، کیا کیا چکھ لوں گا، کتنا کو ٹھوس لوں گا اپنے اندر۔ بھائی اسی انداز میں ذہن میں، اپنے کندھوں پہ، اپنی خواہشات میں کتنی چیزیں ہیں جن کو آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیں گے۔ تو انتخاب کے صحرا میں بھٹکتا ہوا آدمی کو ہم جدید آدمی کہتے ہیں، جو اپنے ہی فیصلوں کو اپنی ہی نظروں میں نظر انداز کر لیتا ہے۔ پہلے اشیاء پرانی ہوتی تھیں، اب فیصلے پرانے ہو رہے ہیں، اشیاء وہیں موجود ہیں، اچھی بھلی آئی فون ہوگا، وہ ایک ہلکا سا بس اس کو سلم کر دیا، کوئی چیز بے اطمینانی آ گئی۔ تو خواجہ صاحب کی بات کہ آج اداس ہو کسی کو خوش دیکھا ہو، اور اپنی چیز کا تشکر کیے بغیر اس فکر میں ہو کہ اس کے پاس مجھ سے زیادہ کیسے ہے، بلکہ اس کے پاس میرے زیادہ ہے ہی کیوں۔ ایسی خواہش روزہ رکھنے کی ہم میں، روزہ کھولنے کی نہیں ہوتی، جیسا نیا جوتا خریدنے کے لیے اندر سے جذبہ اٹھتا ہے کہ یار اب کچھ کر کے یا خرید کے دم لینا۔ تو یہ اب ہمارے اوپر آ چکا ہے۔ تو فومو ہمیں چوزر نہیں بناتا، چننے والا، فومو ہمیں کنزیومر بناتا ہے جو اس اضطراب میں زندہ ہے۔ بلکہ آپ اس طرح سمجھیں نا کہ ہم ڈرے بیٹھیں، سہمے بیٹھیں، اپنی سیونگز، اپنے پیسے کو جوڑ لیے، ڈرے بیٹھیں یار کوئی نیا فون نہ آ جائے، سب ان کو دینا پڑ جائے گا، یا جو پیسے بیماری کے لیے رکھیں یار وہ کہیں جینز لینے پر نہ لگ جائیں۔ تو وہ ایک بہترین انداز سے ہم میں ایک فیئر دے بیٹھیں کہ فیئر آف بیٹر آپشن ہے، کہ اس سے بھی بہتر ہے، اس سے بھی بہتر ہے۔ اقبال ہمیں جب بے چینی دیتے ہیں کہ قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پہ، وہ قناعت اور ہے، وہ دنیا کو فتح کرنے کا، کائناتوں کو فتح کرنے کا۔ اور بھائی یہ وہ اکتفا ہم دے رہے ہیں کہ تم اس سفر کو کرنے کے لائق بن جاؤ، ان چیزوں سے دور ہو گئے۔ تو یہ اکتفا اور قناعت وہ نہیں ہے جس سے اقبال آپ کو دور کرے، مگر یہ اکتفا اور قناعت ضروری ہے کہ آپ کہیں تو رکیں اور کہیں تو تھمیں۔ اگر قناعت نہیں کرنی تو بھائی رومی کو پڑھنے پہ نہ کرو، قناعت نہیں کرنی تو اقبال کو پڑھنے پہ نہ کرو، اکتفا نہیں کرنا تو ملٹن کو پڑھنے پہ نہ کرو۔ اور بھائی یہ دنیا داری میں جو اشیاء ہے ان پہ تو کہیں تو رکو۔ تو ایپیکیورینز اگر اس دور میں جو ہیڈنسٹکس تھے، جدید خواہشات کرنے والے تھے، اگر وہ اس دور میں آ جائیں تو وہ ہنس پڑیں ہم پر جس طرح ہم چیزوں کے پیچھے۔ اور انہوں نے کہا تھا کہ پلیئر لیں، چیزوں کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، آنکھوں کو نئے منظر دیں، زبان کو نئی لذت دیں، کانوں کو نئی موسیقی دیں۔ وہ اس زمانے میں تو ہنس پڑے ہمارے اوپر کہ بھائی ان معنوں میں تو ہم نے بھی خواہشات مکمل کا نہیں کہا تھا جس معنوں میں تم لوگ سمجھ بیٹھے۔ تو ایک بہت اہم چیز جو فوبو سے اثر انداز ہوئی ہے وہ انسانوں کا تصور محبت ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہم محبوب بھی ٹینڈر پہ ڈھونڈتے ہیں، اب شادی کے لیے بھی ایپس آ گئی ہیں، یہاں ایسے تصویریں بدلتے رہو دیکھو بھائی، اور آپ محبوب کو دوسرے کے ساتھ شادی سے پہلے کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں جیسے آپ آلو خریدنے گئے، جیسے آپ جرابیں خریدنے۔ یار یہ عجب بات ہے کہ آپ محبوب کو بھی کبھی کسی ترازو میں رکھ کے یا کمپیریزن سے گزارتے ہو۔ وہ تو جب آنکھ اس سے لڑ جاتی ہے پھر تو اس کے علاوہ تو کوئی صورت جچتی نہیں نظر میں۔ لیکن اب یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ تو پسند آ گیا لیکن دیکھ لو اس سے بہتر تو کوئی نہیں ہے۔ مطلب اس زمانے میں اگر وہ کہہ دیا جاتا ہے تیری ہیر تے رنگ دی کالی ہے، تو وہ آگے سے کہتا اچھا یار کچھ سفید دکھا دو، تو اس نے کہا تہاڈی اکھ نہ ویکھن والی ہے، قرآن دے صفحے چٹے اتنے لکھی سیاہی کالی ہے، وہ جتھے دل دے چھڑیا اتھے کی گوری تے کی کالی ہے۔ جب دل جو میں نے دے دیا تھا تو وہ گلی میں نہیں نکل جائے گا کہ اچھا سانولا ہے محبوب تو بھائی کوئی سفید بھی دکھاؤ، کالا ہے میرا محبوب بہتر رنگ والا تھا بھائی پہلے بتاتے۔ تو آپ یا تبریز کی ایسی حالت کیا تھی کہ رومی خوبصورت پوشاک پہننے والا مان جاتا۔ یہ بہت عام بات ہے کہ تصور محبت بھی باطل ہو کے ٹھہر گیا ہے کہ ہم ٹنڈر پر محبوب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ ہماری آنکھ جیسے کسی کپڑوں کی دکان میں جاتی ہے ایسے ہی اب محبوب کو تلاش کرنے جاتی کہ یار 8-10 دیکھ لی ہیں تو ابھی میں ان کی پروفائلز دیکھ رہا ہوں۔ یہ ہمارا تصور محبت ہے، ایک لرنٹ ایکسپیرینس۔ اور جب فیصلہ لرنٹ ایکسپیرینس کے تحت ہوگا تو اس میں فوبو فیئر آف بیٹر آپشن آئے گا، کیوں فیصلہ عقل نے کیا۔ عقل اضطراب کی سب سے خوبصورت قسم ہے۔ عقل کے ہاں اطمینان نہیں ہے، دل کے ہاں اطمینان ہے، بے شک چیزیں کم ہوں۔ عقل کے ہاں سب کچھ بھی ہو تو بے اطمینانی ہے، بہت کچھ بھی لے لیں
تو اس کی منزل اس کے ہاتھ نہیں آتی. تو اس فیئر آف بیٹر آپشن کے ساتھ جو ہمارے اوپر مسلط ہے، آئیں فیصلہ کرنے کی کوشش کریں کہ اشیاء پرانی ہوں، فیصلے پرانے نہ ہوں. ہمیں کوئی ایسا محبوب ملے جو ہمیں ٹھہرنا، رکنا، تحمل بھی سکھائے، جو ہمیں سکھائے کہ زندگی ریل میں سفر کے ساتھ کبھی کبھی سٹاپ پر اتر کے جو موجود ہے اس پر اکتفا کرنے کا نام ہے. اگر آپ نے بیٹر آپشن یا انفینائٹ کی خواہش کرنی ہے تو شاعری اور سائنس میں کریں، علم میں کریں، لوگوں کی مدد میں کریں. اپنے اوپر چیزیں لاتے رہنا، اپنے سیلفش ڈیزائرز کے لیے ایک سے بڑھ کر ایک کو حاصل کرنے کا نام کسی صورت زندگی نہیں ہے.